الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به ارشاد سن کے فرد طرف سے مر اٹھے اس روز ان کے پاس تھے درہم کہیں ہزار دل میں یہ کہہ رہے تھے کہ صدیق سے ضرور بڑھ کر رکھے گا آج قدم میرا راہبار لائے غرض کے مال رسول امی کے پاس عیسیٰ کی ہے دست نگر ابتدائے کار پوچھا حضور سرور عالم نے اے عمر اے وہ کہ جوش حق سے تیرے دل کو ہے قرار رکھا ہے کچھ خیال کی خاطر بھی تو نے کیا رکھا ہے کچھ خیال کی خاطر بھی تو نے کیا مسلم ہے اپنے خیش و اقارب کا حق گزار کی عرض نصف مال ہے فرزند و زن کا حق کی عرض نصف مال ہے فرزند و زن کا حق باقی جو ہے وہ ملت بیضا پہ ہے نثار اتنے میں وہ رفیق نبوت بھی آ گیا اتنے میں وہ رفیق نبوت بھی آ گیا جس سے بنائے عشق و محبت ہے استوار لے آیا اپنے ساتھ وہ مرد وفا سرشت ہر چیز جس سے چشم جہاں میں ہو اعتبار مل کے یمین وہ درہم و دینار و رخت و جنس اسب خمر سمو شتر و خاطر و عمار بولے حضور چاہیے فکر عیال بھی کہنے لگا وہ عشق و محبت کا رازدار اے تجھ سے دیدے مہو انجم فروغ گیر اے تجھ سے دیدے مہو انجم فروغ گیر اے تیری ذات باعث تکوین روزگار پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس اب یہ ہے کہ علمانات میں ذکر آتا ہے قرآن کا مگر اس میں جو گہرائیوں میں وہ لے جائیں گے حکمت قرآنی پہ ہم کو اس کے اوپر اس سے زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے عمل کرنے کی ہوتی تو یہ محفل آج جامع مسجد عالیہ کنٹرول کے کانفرنس ہال میں بعد نماز اثر 20 دسمبر 2017 عیسوی مطابق حکم ربیع ثانی 1449 عیسوی
ہجری منعقد ہو رہی ہے اور آج کی محفل میں اور بات ہوگی کیونکہ حضرات ابھی تشریف لا رہے ہیں, عصر کی نماز میں ہیں, عصر کا وقت جلدی ہو جا رہا ہے, آفس سے سب مقامدار حضرات کے لیے زیادہ مشکل ہوتی ہے. تو ہمارے آج کے مخرج صاحب کو ایک بہت بڑا اوارڈ ملا ہے اور اس اوارڈ سے ان کو نوازا گیا ہے. ان کے خطاب کے بعد انشاءاللہ 5:35 کو ان کی گل پوشی بھی کی جائے گی آپ حضرات کی طرف سے. اور وہ اوارڈ کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے اس کے اوپر ایک کم از کم ان بزرگ کے نام سے جن کی طرف سے یہ اوارڈ دیا جا رہا ہے اس میں بھی ایک 5 منٹ خطاب کریں گے. مجھے توقع ہے کہ وہ 5:30 کو اپنا خطاب کے بعد کچھ وقت دیں گے ہم کو, گل پوشی ہوگی, پھر وہ کچھ 5-7 منٹ بول کے پھر مغرب کے لیے ہم ڈسپرس ہو جائیں. جن حضرات کو ہمارے اعلامیہ نہیں ملے ہیں, حضرائے کرم کو اعلامیہ لیتے جائیں. آج چہارشنبہ ہے, ہمارے اعلامیہ کے مطابق یہ آخری آئٹم ہے. اب اس کے بعد کا جو اعلامیہ ہے وہ اگلے ہفتے کا آپ کو جمعہ سے ہی شروع ہو جاتا ہے, جمعہ میں واز کس کا ہے, اس کے بعد سے ہفتہ کیا ہے, پھر اتوار بھی سب. مجھے قوی توقع ہے کہ جن حضرات کو نہیں ملے ہیں اگلے ہفتے وہ اعلامیہ خود سے خواہش کرتے ہوئے دے جائے. میں آج کے مخرج صاحب سے ادبن گزارش کرتا ہوں کہ وہ شاہ نشین پر تشریف لائیں اور ہمیں اپنے خطاب سے نواز. قال الله تعالى في كلام المجيد والفرقان قد جاءكم من الله نور مبين صدق الله مولانا العظيم في مقام الآخر إن الله فيك ناصر بعيس في اسم شسمه مستعلمين میں آج کی مجلس کے لیے جو عنوان مقرر کیا وہ اقبال اور حکمت قرآنی ہے. یہ بات کموئی سبھی جانتے ہیں, خواہ اقبال کے شدائی ہوں یا اقبال کے طالب علم ہوں یا اقبال کے پڑھانے والے اساتذہ ہوں, بلکہ ایک عام فکر کا انسان سے ادب سے شغف ہے, شوق ہے, شعر سمجھتا ہے, شعر فہم کرتا ہے, انداز میں وہ جانتا ہے کہ اقبال کے کلام میں ایک مقصدیت ہے. وہ مقصدیت کچھ اور نہیں ہے بلکہ اقبال چاہتے تھے کہ مسلمانوں کو ان کی زبوں خالی یا ان کا جو ماحول تھا جس زمانے میں کہ اقبال حیات تھی, یورپ اور دیگر علاقوں میں ایک بے چینی, ایک اضطراب اور خصوصاً مسلمانوں میں ایک احساس کمتری اور خودداری کا مفقود ہو جانا اقبال کو بڑا فکر مند رکھتا تھا. چنانچہ انہوں نے یورپ کے سفر کرنے سے پہلے جو کچھ بھی شاعری کی اس کا مزاج کچھ اور, لیکن یورپ کے واپسی کے بعد جہاں سے انہوں نے پی ایچ ڈی کی جرمنی سے اور پھر دیگر علاقوں کا انہوں نے دورہ کرتے ہوئے عالم اسلام کی کیفیات کو انہوں نے جو دیکھا سمجھا اور اس کے بارے میں غور فکر کیا, پھر ان کے نمونے میں وہ ایک عظیم تبدیلی آئی اور اس تبدیلی کا مظہر ان کے بعد کا کلام ہے جو انہوں نے یورپ کے واپسی کے بعد دیکھا. یوں تو انہوں نے لکھا اسرار خودی, رموز خودی اور
ارمغان حجاز اور ایسے کئی کلام ان کے ہمارے سامنے آئے, لیکن اردو کے اندر انہوں نے ضرب کریم بات تقریب اور باغ درا کے نام سے اپنے من کو دیے. ان تمام مجموعوں کو اگر آپ ایک نظر بھی پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ابتدا سے آخر تک, یعنی ان کے لمحے آخر تک وفات تک میں ان کے ذہن میں, ان کے قلب میں, ان کی روح میں جو بے چینیاں تھیں اور مسلمانوں سے متعلق جو احتیاط تھی اس کا برتاؤ, اس کا اکثر وکاس ہو سکتا ہے. ابھی میں نے جو آپ کے سامنے آیت مبارک کی تلاوت کی کہ قد جاءکم من اللہ نور کتاب مبین, پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا بے شک اللہ کی طرف سے ایک نور آیا اور ایک روشن کتاب بھی. ہمارے مفسرین کرام اور اہل علم اہل اللہ تمام اس بات پر متفق ہیں کہ نور سے متعلق یا نور کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے. اور کتاب کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں کہ کتاب قرآن میں حکیم ہے, قرآن مجید ہے, جس کے بارے میں قرآن خود کہتا ہے نحن نزلنا ذکرا و جعلنا له حافظین, ہم نے ہی ذکر کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اور ایک مقام پر آیا ہے کہ فی لوح محفوظ تھا, ایک لوح محفوظ میں اس کو رکھا ہے, بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ, ایک بہت روشن کتاب ایک ایسے مقام پر محفوظ کی ہے. قرآن ہے کیا تمہارے ہوا کہ پروردگار عالم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے آپ کے وسیلے اور آپ کے توسط سے آپ کے واسطے سے ایک ایسا دستور حیات انسانیت کے لیے بھیج دیا کہ تا قیامت اس سلسلے کو انکار کرنا اپنے آپ کو خار مسلط ملا رہا ہے, بلکہ ایمان سے ہاتھ دھوتا ہے. یعنی اگر کوئی شخص قرآن پر ایمان نہ رکھے تو وہ مسلمان رہے گا. اب یہ قرآن کی جو عظمت ہے, قرآن کی جو رفعت ہے, قرآن کا نزول کا منشا ہے, یہ بہت بڑی بحث ہے. علماء نے اس پر کتابیں لکھی ہیں, تفاسیر بھری پڑی ہیں کہ قرآن کا نزول کیا ہے. لو انزلنا حال القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصدعا من خشية الله, کہ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر نازل کرتے تو خشیت الہی سے پہاڑ ریزا ریزا ہو جاتا. اللہ اکبر. مگر یہ حوالہ انسان, یہ انسان ہی نے اٹھایا اور کس نے اٹھایا تو وہ ذات اقدس, وہ پیغمبر اقدس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کہ جس کے سیرت مبارکہ پر قرآن کا نزول ہوا اور قرآن کا نزول کس انداز سے ہوا وہ تمام تفصیلات آپ کے سامنے آج آئی بھی ہیں, آپ لوگوں کے مطالعے میں بھی ہے. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ اقبال نے جو حکمت ہے وہ قرآنی کے بارے میں سوچا وہ کیا ہے. اقبال نے حکمت دیکھیے, پروردگار عالم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوس فرمایا. میں اکثر اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہوں اور پھر یاد بھی دلاتا ہوں کہ ہمارے ذہنوں میں میلاد اور مبعوثیت دونوں ایک جمع ہو جاتی ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. میلاد سے متعلق بات اگر کہی جائے تو میلاد کہتے ہیں پیدائش, پیدا ہونا,
بننا یا آگے بڑھنا یا دنیا میں آ جانا. اسی وجہ سے میلاد وہ میلاد النبی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. لیکن مبعوث ہونا بعثت یعنی مقرر کرنا, ان کے تفویض ذمہ داریاں دینا, ان کے اطراف اکناف کے ماحول کے مطابق ان کو احکامات یا شریعت دینا اور اس پر نہ صرف ان کے عمل کو مداومت کے ساتھ پیش کرنا بلکہ انسانیت کے لیے رہبری کا سامان مہیا کرنا, یہ پروردگار کا منشا. اب سوال یہ ہے ہمارے پاس کہ بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کب ہوئی؟ تو معلوم ہوا کہ 40 سال کا سال تھا, یعنی وہ میرے شریف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سال اور میلاد یعنی پیدائش آپ کی 40 سال پہلے ہوئی. مگر 40 سال کا جو عرصہ عرب کی سرزمین میں گزرا وہ ایسے گزرا کہ کافر اور مشرکین آپ کے مخالف جو دشمن بات کو ہو گئے تھے اس وقت تو دوست تھے اور آپ کو صادق و امین پکارا کرتے تھے. اب یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ ہماری زبان کیا بیان کر سکتی ہے؟ قرآن جس کا اعلان کر رہا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, ارے تمہارے درمیان ایک ایسا نمونہ ہم نے دیا ہے, ایک رول ماڈل تمہارے درمیان ہے کہ اگر تم اس نمونے پر زندگیوں کو گزار دو تو پھر تمہاری یہاں بھی سچے زندگی بخیر گزرے گی اور تمہاری آخرت بھی یقیناً خوشگوار اور غیر ممکنی ہوگی. سوال اس لیے ہے کہ قرآن ہے کیا؟ تو قرآن خود اپنی عظمت کا اعلان کر رہا ہے. یوں تو بے شمار آیات قرآن کی عظمتوں میں ملتے ہیں لیکن اگر ابتدائی آیت اگر آپ پڑھیں قرآن کی سورہ بقرہ کی تو کہا گیا الف لام میم. اب یہ حروف مقطعات ہے, اس کو متشابہات بھی کہتے ہیں. اب یہ مقطعات کیا ہے میں انشاءاللہ ایک دو منٹ میں اس کی بات بھی وضاحت کر دوں گا. قرآن میں کہیں کہیں پروردگار کے جو 114 سورتیں ہیں ان میں سے کئی ایسی سورتیں ہیں جن کی ابتدا میں کہیں یاسین کہہ دیا, کہیں طہٰ کہہ دیا, کہیں نون کا جس کا علم جس کے معنی اللہ جانتا ہے یا پھر اللہ کے حبیب جانتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانی فکر بھی تو دی ہے لیکن یہ فکر عاجز ہو جاتی ہے جب حروف مقطعات کی بات آتی ہے, سمجھ میں نہیں آتا. تو اس منزل کو میں خاموشی سے ہٹ کے اس کے بعد کے بڑے کیا خدمت میں اشارہ کرتا ہوں, عرض کرتا ہوں الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. الف لام میم تو میں نے کہا مقطعات میں سے, لیکن پھر اس کے بعد ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے اور ہدایت پانے متقین کے لیے ہدایت پانے کا ایک بہترین ذریعہ. دیکھیے شک کب کیا جاتا ہے پھر کسی چیز کا یقین نہ ہو. آپ کو یہ بات یاد ہے کہ ہم نے ایمان جو لایا ہے وہ ایمان اندھے کے خدا پر لایا ہے, چنانچہ کفار و مشرکین اور محمد رسول یہ خراب. لیکن یہ خراب کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, اقبال نے کہا نا خیرت نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, اور دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. تو دل بھی مسلمان ہونا اور آنکھ بھی مسلمان ہونا, اس کے لیے کیا کہا گیا؟ لسان کے ساتھ تصدیق بالقلب ہو تب
ایمان رب کا مکمل ہوتا ہے. یقین اس وقت پیدا ہوتا ہے جب گمان آپ کے ذہن میں رہتا ہے. یقین کی منزل اول گمان صحیح لیکن شاید کہا یقین کی منزل اول گمان صحیح لیکن یقین نہیں ہے تو پھر ساری کائنات نہیں. یقین نہیں ہے تو پھر ساری کائنات یقین کر لیجیے کہ میں ہوں نہیں. آپ کو یقین کرنا پڑے گا کہ میں ہوں, میرا وجود ہے, میں سانس لے رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں, میں بول رہا ہوں, میں سن رہا ہوں. اس کا یقین ہو تو پھر آپ انسان اور آدمی کی حیثیت سے موجود ہیں, آپ کا وجود موجود ہے. اگر گمان کر لیں کہ میں نہیں, کیا یہ ممکن ہے؟ تو معلوم ہوا کہ یقین اس وقت پیدا ہوتا ہے کہ جب گمان ہٹ جائے. یقین کرنے کے لیے گمان کو ہٹانا ضروری ہے. پروردگار عالم نے یہی فرمایا, ظالم کتاب لا ریب فیہ, یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی شک نہیں. اور آگے بڑھتے ہیں تو معلوم ہوا کہ کیا قدرت ہے کہ پروردگار نے اپنے کلام کے ساتھ اپنی عظمتوں کا بھی اظہار فرمایا ہے. یہ تفصیل ہے. اقبال کی طرف آئیے, بعد پڑھے عجیب عجیب انداز سے قرآن کی تلاوت کی. انہوں نے صاف فارسی میں کہہ دیا, این کتاب زندہ قرآن حکیم, این کتاب زندہ, زندہ کتاب ہے, این کتاب زندہ قرآن حکیم, حامل او حسب و خدیم لا لا یزال حسب و خدیم, حامل او لا یزال حسب و خدیم. نو انسان پیام آخری انسانیت کے لیے یہ سب سے آخری پیام ہے. نو انسان پیام آخری, حامل او رب العالمین. اس کے آر حامل کون ہے؟ رب العالمین. تو اب آپ بول پڑھائیے کہ اخبار میں جہاں فارسی میں بات کہی وہاں اردو میں بھی نہیں بولتا. انہوں نے کہا مسلمان ہو کر اور ہم خار, میں ہم کہتا ہوں وہ تو کہتے تھے, اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر ہم نے قرآن کو جزدانوں میں لپٹ کر رکھ دیا. اگر اگر اس کی تلاوت بھی ہوتی ہے تو اس تلاوت کا معاملہ ہوتا ہے صرف تبرک کے لیے تلاوت ہوتی ہے. ہمارے یہاں کسی کا انتقال ہو جائے, یاسین پڑھ دیجیے, کوئی سکرات کے عالم میں یاسین پڑھ دیجیے, کوئی بیمار ہے کسی کے گھر میں کچھ الگ, ارے قرآن پڑھیے تو اللہ ہے نہ والا ہے. سوال یہ ہے کہ قرآن اقبال نے کہا کہ قرآن میں ہو اللہ کرے جس کو اللہ ذکر نہیں کرتا. اور یہ کہا کہ تیرے زمین میں جب تک نہ ہو نزول کتاب, کرا گزار نرازی کسانے کشا. یہ بات اقبال نے بڑے عجیب عجیب انداز سے کہا اپنے قرآن قرآن کے بارے میں. کہا گیا کہ جب کوئی خالی تلاوت کرتا ہے تو اس کا ایک حرف علی دس دیں گے, لام دس دیتی, میم دس دیتی. اگر کسی نے سجدہ دلی کے ساتھ پروردگار کے کلام کو صرف الف لام میم کہہ دیا تو اس کے نام اعمال میں 30 نیکیاں شامل ہو گئے. اب اس نیکی کے عالم میں کہنے والے نے کہا کہ قرآن جب پڑھیے, ارے قرآن میں کہاں پڑھایا ہے, واعتصموا بحبل اللہ جميعا لا تفرقوا, اپنے درمیان میں تفرقہ مت ڈالو اور اس اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہو. میں یہ کہتا ہوں جب قرآن کی تلاوت ہوتی ہے تو میری دانش میں یہ ہے کہ جب قاری قرآن پڑھتا ہے تو اس کی اس رسی کا سرا اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے.
अगर एक सिरा उसके हाथ में है तो दूसरा सिरा परवरदिगार के हाथ में ये तिलावत कुरान है। और कुरान के बारे में ये भी कहा गया कि वाली से मुताबिक एक मशहूर बात है कि जब वो लाहौर में किसी मकाम पर थे तो कहते वाले ने कहा कि एक शख्स था जो बहुत कम पढ़ा लिखे अनपढ़ था, उसकी कोई शनाख्त रूह की शनाख्त नहीं थी, लेकिन उसको किसी ने कह दिया कि कुरान पढ़ा करो। वो बेचारा पढ़ नहीं सकता था तो बेचारा सोचता था, वो तड़पता था कि कुरान कैसे पढ़ो। आखिर में उसको बात समझ में आई, कुरान लिया और बैठ गया, बैठ कर उस पर उंगली मिलाने लगा। हर आयत पर वो उंगली मिलाता रहता था और कहता रहता हाजा कला गरम भी हाजा कला गरम भी हाजा कला गरम भी, ये मेरे रब का कला है, ये मेरे रब का कला है। तब ये उपाय के बारे में कहा कि जब उनको ये मालूम हुआ तो उन्होंने कहा कि ये आशिक कुरान है कि अल्लाह ने उसको पढ़ने से अगर माजूर रखा है तब भी उसने अपने रब के कलाम को इस अंदाज से पढ़ा है कि परवरदिगार की मशीत भी सादा और फरहान कराए। इकबाल का मामला है बहुत ऊंचा है। इकबाल ने मुख्तलिफ मुकामात पर वो अली इस्लामी मैं कह देता हूँ बड़े बात रह जाएगी बड़े पते की बात है। अली इस्लामी महमूद गजनवी से कौन वाकिफ नहीं है, बहुत से लोग अपनी में तारीफ कर रहे हैं। महमूद गजनवी जब अपनी बादशाह को कहता होगा समरकंद काशगंज बुखारा वगैरह की तरफ चल पड़ा तो पता लगा कि वो इलाके तो बगदाद के खलीफा मोहम्मद बिल्ला या कोई और जमाने का खलीफा है उसके जेर नगी है। उसने एक खत लिखा बगदाद के खलीफा को, लिखा ये कि मेरी मम्लिकत के हुदूद आपके इलाके तक पहुंच गए हैं, मुनासिब और बेहतर ये होगा कि वो इलाके भी मुझे आप दे दें वरना मैं हाथियों का लश्कर लेकर बगदाद पर दाव करूंगा, यरगार करूंगा और बगदाद को उसने अस्थिर से बैठा। खत्म हो गया नहीं, खलीफा के सामने खत पढ़ा गया। मैं मुख्तसर करूंगा, बहुत कम है। तो खत पढ़ा गया और लोगों से पूछा गया कि इसका क्या जवाब है। सब लोगों ने कहा कि मैं बहुत जलील और कदर बादशाह है, इस वक्त तो उसका गैर मामूली उरूज है और इस मंदिर पर उससे कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इकबाल ने वो खलीफा ने कहा कि अच्छा कद का दवा लिखा है। कादी पहुंचे, उन्होंने लिखवाया और बिल्लाह इब्न शैतान रजीम इब्न शैतान को मेहमान रही इला खलीफा ने बगदाद मिलन महमूद गजनवी काफर कलाम की वाले लिखा गया अली लाम मीम उसके नीचे फिर सदूल अल्लाह मशहूर रसूल मोहर लिखा है। कब मौत है? अब महमूद गजनवी के दरबार में जब यह खत पहुंचा, अब महमूद ने कहा कि खलीफा के पास से क्या जवाब आया है, तो फिर पढ़ने वाले ने कहा कि साहब यह खत है कि पहले परवरदिगार का इसमें मुबारक उसके बाद ना और उसके बाद अलिफ लाम मीम क्या और उसके बाद दुरूद शरीफ है और बादशाह की मोहर है। ये क्या जवाब हुआ है? कोई इसका जवाब जिसकी इस मसले को हल या उसको साफ सफाई के साथ मुझे बयान कर दे। तो एक बहुत बुजुर्ग बहुत अहले दिल थे, उन्होंने बहुत अदब के साथ कहा कि जान की अमान पाऊं तो मैं कर सकूं। इस वजह से याद रखिए कि बादशाहों के हिताब और खिताब में ज्यादा फर्क नहीं होता, खिताब में और हिताब में ज्यादा फर्क नहीं होता। जी चाह तो खिताब दे दिया और जी न चाह तो हिताब यानी पहुंचा दिया मैंने बोली। खैर उन बुजुर्ग ने बहुत अच्छा से कहा इस खत के जवाब के लिए मुझे मैं आपका खत देखना चाहता हूं कि आपने आखिर क्या सवाल किया था कि जिसका जवाब ये आया है। मैं मुझे कहा कि मेरा खत लाया गया उसकी कॉपी लाई गई तो उसने लिखा था कि अगर काशगंज समरकंद बुखारा वगैरह वगैरह का जो इलाका है अगर आप हमको दे देंगे तो मैं हाथियों की फौज लेकर
बगदाद पर हमला करो। उन बुजुर्गों का बिल्कुल सही जवाब आया है। अच्छा तो क्या जवाब है? तो कहा ये कि कभी आपने कुरान पढ़ा? काफी लंदन में पढ़ते हैं तो कहा अलिफ लाम मीम को भी पढ़ा? ये हुरूफ मुखत्तियात है, इसके माने परवरदिगार जानते हैं या फिर परवरदिगार के महबूब रहमतुल आलमीन जानते हैं? फिर ये अलिफ लाम मीम का यहां कहा इसके माने तो मैं नहीं बताऊंगा न मुझे आएंगे, क्योंकि लेकिन ये बात है इस वाक्य के पीछे अजीम वाक्य छुपा हुआ है जिसकी तरफ है बगदाद के खलीफा ने इशारा किया। क्या आपने अपने खत में लिखा था कि मैं हाथियों की गोद लेकर बगदाद पर हमला करूं? तो मैं याद दिलाऊंगा आपको कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से करीब 50 साल पहले अब्रहा नामी जो यमन का बादशाह था उसने हाथियों की फौज देकर, हाथी की फौज नहीं थी, फौज नहीं थी, उसके अंदर एक ही हाथी था, उस हाथी का नाम था महमूद। उस हाथी पर बैठकर उसने काबतुल्लाह को ढाने की कसम खाई थी और यलगार किया था। तो परवरदिगार आलम ने अबाबील के जरिए से उसके फौज को सहस नहस कर दिया। खलीफा ने उस अलीफ लामीम की तरफ इशारा किया और आपने हाथियों की तरफ जो इशारा किया वही हाथी अब्रहा का भी हाथी था और ये हाथी महमूद का भी हाथी है। बहुत शर्मिंदा हुआ मैं उत्पन्न करी लिखा अल्हम्दुलिल्लाह आपने मेरी जो तशवीश थी मुझे जो फिक्र पाक थी और मुझे एक किस्म का गम हो रहा था कि मैं इतना जलील और कदर बादशाह हूं और इसकी बात न मानते हुए परिवार महज अलीफ लाम मीम लिखकर दे। तो पता लगा हुरूफ या मुखत्तियात को अपनी जगह माना परवरदिगार जानता है या परवरदिगार का हबीब जानता है। लेकिन अहले इल्म अहले नजर अहलुल्लाह जो इल्मे बातिनी इल्मे लगनी रखते हैं उनकी नजर कहां तक जाती है? बाकी इकबाल ने हिकमत-ए-कुरानी के बारे में जो कहा है वो इस बारे में ये कहूंगा। एक बात जहन में आई है कि इकबाल ने कहा है ना कि गर तुम्हें खाही मुसलमान से इस्लाम, गर तुम्हें खाही मुसलमान से इस्लाम नेस तुम के जुस बाबुरान से इस्लाम। अगर तुमको मुसलमान की हैसियत से दुनिया में रहना है तो फिर कुछ और नहीं करना है और कुरान की वो पाबंदियां उसकी तरह जिंदगी गुजारना है। और कुरान की जिंदगी क्या जिंदगी है? इस ज्ञानत के साथ सब और ये कैफियत कब पैदा होगी? तो ये अल्लाह ने असल की कसम खा कर कहा, कसम चुपके ही नहीं खा जाती। हमारे पास बात कर लिए एक बार लोग हर खादरी लेके खा कुरान उठाया जाता है सीनों से लगाया जाता है। जब कसम खाने की नमाज है तो कुरान उठाता है। कुरान उठाने के लिए नहीं है, पढ़ने के लिए कुरान के माने खुद पढ़ने ज्यादा पढ़े जाएंगे, कुरान के माने खुद ज्यादा पढ़े जाएंगे। मुख्तसर ये कि इकबाल ने इस अंदाज से इस बात को कहा क्योंकि इकबाल ने इकबाल का मुखातिब नहीं बल्कि अल्लाह का मुखातिब इंसान है। अल्लाह ने इंसान से मुखातिब किया है और इकबाल ने का मुखातिब भी इंसान है। तो इकबाल ने इस वजह से मुकाम पर कहा है क्या है उसे तकदीर के पाबंद नबादार जमादार, तकदीर के पाबंद नबादार जमादार मोमिन फकर अहकाम इलाही का है पाबंद। अहकाम इलाही क्या है? मैं हमारे पास तक्वा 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 वातसिम बिल्लाह की तरह हमारे पास यहाँ का
کہ تمہیں محتاج کرم وہی ہے جو سائر تقوی ہے. اب تقوی کے معنی یہ ہو گئے ہمارے پاس جو شریعت نے مقررہ حدود مقرر کیے ہیں, اب آگے کے لیے حکم اور نہیں کے لیے رک جانا, یہ کرو اور یہ مت کرو, اسی کا نام تقوی ہے. اب ہمارے پاس تقوی کو ہم محدود کر کے نمازوں میں رکھے ہیں, یقیناً تو ضروری لازم ہے, ایمان مکمل نہیں ہوتا کیونکہ اولی کوشش سے نماز قوت دی رہا ہے. روزے میں شرط کے جان داد قوت اولی کوشش سے نماز, آپ غور کر لیں کہ نماز سے کبھی فرق نہیں. تجھے کیا ہے اقبال نے کہا ہے, تجھے قرآن سے ان کی نہیں برات, تو کتاب خواہ ہے مگر صاحب کتاب نہیں. میں قرآن پڑھا کتاب بھی پڑھا, کتاب بھی میں نے قرآن, تو معلوم یہ ہوا کہ اقبال نے قدم قدم پر آگاہی بخشی, قدم قدم پر جھنجھوڑا, قدم قدم پر آپ کو اکسایا, قدم قدم پر وہ اس طرح دعوت دیتے ہیں کہ فکر اپنائے تدبر قرآن. ارے کیا قرآن میں تو تدبر نہیں کرتے, اور فکر کرو کیا ہے اس کے اندر. لا رتب الا یا رسول اللہ کی کتاب مبین, کہ یہ اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو خوش اور تر ہے جس کا ذکر قرآن اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا. تو معلوم کیا ہوا کہ قرآن ایک ایسی دریشت ستون حیات ہے کہ اگر اس آئین کے تحت ہم اپنی زندگیوں کو گزارنے لگ جائیں تو حاشا ہو اللہ ہمارے مسلمان ہونے میں کسی کو نہیں پروردگار کو ہی خوشی اور مسلمت محسوس ہوگی. کہا جاتا ہے کہ اقبال نے خاص طور پہ کہا منفرد ایک ہے, منفرد ایک ہے, اس قوم کا نقصان بھی ایک. دیکھیے اقبال کیا کہنا ہے, منفرد نہیں فرد, منفرد ایک ہے اس قوم کا نقصان بھی ایک, ایک ہی سب کا نبی, دین بھی قرآن بھی ایک, حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک. کیا کیا بات ہے, کیا بڑی, کیا بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک. اس کے بعد کا جو ٹکڑے دو مصرے ہیں وہ بڑے مزے کے ہیں, فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں. ذرا غور کر لیں, ذرا غور کر لیں, آج ہم تقسیم ہو چکے ہیں, ہمارے گھر تقسیم ہو چکے ہیں, بھائی بھائی تقسیم ہو چکے ہیں, ان میں اخلاص نہیں ہے, ان میں محبت نہیں ہے, ان میں رواداری نہیں ہے, ان میں یکجہتی نہیں ہے, ان میں ادب نہیں ہے, ان میں شریعت کی پابندی نہیں ہے, نہ ان میں ادب کا فائدہ ہے, نہ بزرگوں کی گفتگو معلوم ہوتی ہے, نہ بچوں کے ساتھ شفقت ہے, تو پھر کہاں ہے مسلمان, کہاں ہے مسلمان. یہ دعویٰ ہے مسلمانی, ہمارا انداز زندگی کا کیا ہے اور ہم کیسے مسلمان. اسی وجہ سے ہمارے جواب شکوہ پڑی, شکوہ پڑی, یہ شکوہ لکھنے کی ضرورت کیا ہوگی, جواب شکوہ لکھنے کی کیا ضرورت ہوگی. جواب شکوہ کے بارے میں تو میں اتنا ہی عرض کروں گا کہ صرف اقبال جواب شکوہ میں صرف ایک ہی شعر لکھتے تھے تو جواب ہو جاتا تھا شکوہ کا, کہ کی محبت سے بابا تو نے تو ہم دے. تو یہ جہاں چیز سے کیا لوگ قلم دے رہے ہیں. اس لیے کہ جب ہم نماز کے لیے کھڑے رہتے ہیں تو نماز دو طریقے کی ہوتی ہے میرے بھائی بہنوں کی, اپنی ہوئی ایک ظاہری نماز ہے ہماری اور ایک ہماری باطنی نماز ہے. ہم ظاہر میں تو آدھے قاعدے کے اعتبار سے رکوع سجود قیام فائدہ سن کر, لیکن اس میں اخلاص اگر نہ ہو تو وہ صرف ایک مشقت ہے جو ظاہری مشقت ہے. اگر اس میں اخلاص نہ ہو جائے تو پھر کیا بات ہے. ایک بات نے اسی طرح کہا کہ قلب میں سوز نہیں, روح میں احساس نہیں, قلب میں سوز نہیں, روح میں احساس نہیں, کچھ بھی پیغام میں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد.
میں نے کچھ موت بھی چاہتا تھا اور تنگی ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ زندہ سمجھتا ہوگی سلام علیہ تشریف لائے ان کو اس کا علم نہیں ہے. جب محفل کا آغاز ہوا اسی وقت اعلان کیا گیا کہ ڈاکٹر عقیل ہاشمی صاحب جو عثمانیہ یونیورسٹی کی اردو ڈپارٹمنٹ کے صدر شعبہ بھی رہے ہیں اور ہماری محفلوں سے شروع ہی سے آغاز ہی سے وابستہ رہے. انہوں نے اب تک شاید میرا خیال ہے 200 سے زائد کتابات سے نوازا اور بڑے ہی اہمیت کے عنوان سے. انہیں حال ہی میں امیر خسرو اکیڈمی جو ایک بین الاقوامی شہرت رکھتی ہے وہ اکیڈمی نے انہیں ایک ایوارڈ سے نوازا ہے. تو ہمیں مسرت ہوئی کہ ان کے قدردان صرف ہم ہی نہیں ہیں بلکہ بہت سے لوگ قدردان ہیں. تو خیال ہوا 3-4 دن میں ان کا خطاب ہونے والا ہے یہاں پر, کیوں نہ ان کو اسی مسرت میں ان کی گلپوشی کی جائے. تو میں نے آغاز محفل کے وقت ہی بتا دیا تھا کہ یہ ہم ان کو ان کے نوازے جانے پر اکیڈمی کی طرف سے ہم یہاں پر ان کی گلپوشی کریں گے. تو میں ہمارے ایک سینئر مسلی جو زیادہ تر امریکہ میں گزارتے ہیں 6 مہینے وہاں 6 مہینے یہاں اور وہ بھی ہمیں مخاطب کرتے رہتے ہیں, ڈاکٹر حبیب اشرف صاحب سے گزارش کروں گا کہ گل پوشی فرمائیں ہماری نشست کی جانب سے. ایسے تشریف لائیں اوپر تشریف لائیں. ارے ادھر کرسی ڈالو, ادھر کرسی ڈالو, کرسی ڈالو پہلے. ایک منٹ ایک منٹ. محترم آفس حاضرین, یہ حیدرآباد میں ایک مجلس مرکزی مجلس چشتیہ آج سے کوئی 35-40 سال پہلے قائم ہوئی تھی جس کے معتبر میرے برادر بزرگ حضرت صوفی شاہدری صاحب ہوتے تھے اس کے اور اس کے صدر شاید حضرت سید محمد حسینی صاحب گلبن شریف کے شہزادے وہ اس کے صدر تھے اور دیگر احمد تھے. لیکن میرے بھائی کے انتقال کے بعد وہ شہزادہ نے جو کہ ماہر تھے وہ جب واپس آئے کویت سے تو انہوں نے پھر اس کا احیاء کیا اور پچھلے 5 برسوں سے وہ اس انٹرنیشنل لیول امیر خسرو کی یاد کا ایک جشن مناتے ہیں, جشن امیر خسرو. اور اس جشن کے قرارداد و مقاصد میں سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ آج جو ہم لوگ اپنے بزرگوں کی سے جو وابستگی وہ چھوڑے ہوئے ہیں, اس انحراف کیے ہوئے ہیں, صوفیانہ مسلک کا انحراف کرتے ہیں یا قلب کی صفائی کے لیے جن بزرگوں سے رب کی نسبت کی ضرورت ہے اس سے انکار کرتے ہیں اس کا احیاء ہو. جبکہ صوفی جو ہوتا ہے وہ رواداری یکجہتی کا مظہر ہوتا ہے, اس کی خانقاہ میں ہر مذہب و ملت کے لوگ آ جاتے ہیں. ابھی خسرو کا معاملہ بھی بڑا عجیب و غریب ہے, یہ لاچین کہنے خود یہاں حضرت ہندوستان سے پیدا ہے, ان کا پیدائش ایٹا کے مقام ہے وہاں پیدا ہوئے اور ان کے والد سیف الدین بڑے امیر قبیلے تھے, علاؤ الدین خلجی اور جلال خلجی اور مصباح محمد مولا 11 بادشاہوں دور کا اور کوئی 7 بادشاہوں کے دربار میں درباری کی حیثیت سے تھے. وہ ایک عجیب اسٹائل قسم کی شخصیت تھی, وہ ایک طرف صوفی تھے تو دوسری طرف سپاہی بھی تھے, اگر وہ ایک شاعر تھے تو ایک طرف بہت اچھے تاجر نام بھی تھے, اگر وہ ایک طرف صوفی کی حیثیت سے حضرت نظام الدین اولیاء کے مرید تھے تو دوسری طرف
मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक और अलाउद्दीन और उसके बेटे शहजादा मोहम्मद के गैर मामूली तौर पर यानी दोस्त और हमदर्द थे। उनके अंदर एक अजीब अजीब कैफियत है, और सबसे बड़ी कैफियत है कि ये वो शख्सियत है कि जिसने सबसे पहले हिंदुस्तान में उर्दू की बुनियादों को मजबूत करने का उन्होंने न सिर्फ बेड़ा उठाया बल्कि उसकी बुनियाद की। उनका एक शेर है कि जे आलम इसकी मकुब तहाफुल तुन आए मैना बनाए बतिया। आप बोलेंगे क्या जबान है, पहले इब्तदा में देखिए वो फारसी में कहते हैं कि जे आलम इसकी मकुब तहाफुल, मुझ जैसे मिस्कीन से आप तहाफुल मत बरतिए, तुन आए मैना बनाए बतिया, मेरी आंखों में आंसू आ गए तो तुर पमाने मोती के हैं, और मैं जब कोई मुझसे पूछता कि आंसू तेरी आंखों में क्यों आए तो फिर वो बातें बनाने बैठता हूं, दुराए नैना बनाए बतिया, और सखी भी आपको जो मैं कहते थे तो कैसे काटू होने की रहती है। तो उन्होंने कहा कि जब मैं अपने महबूब को न देखूं तो तनाई में रात मेरी कैसे कटेगी। तो ये हमारे पास उर्दू जबान जो खास तौर पर उस जमाने में हिंदू ही कहलाती थी उसके ये बुनियाद रखने वाले। इसी वजह से कहा जाता है कि उर्दू के तरक्की में और उसकी तरबीत में अमीर खुसरो का जो हिस्सा है वो फरामोश नहीं किया जा सकता। और कई ऐसे काम के कहने कर दिया है और कई चीजें ऐसी हैं जो वाकई पढ़ने के काबिल है। अमीर खुसरो के बारे में और नस्बत निजामुद्दीन के बारे में मैं ये अर्ज करूँगा कि हजरत निजामुद्दीन अपने मुरीद खास से इतनी मोहब्बत करते थे। एक मकाम पर उन्होंने कहा कि मुझे अमीर खुसरो से इतनी मोहब्बत है कि अगर शरीयत मुझे इजाज़त देती और दे तो मैं ये कहूँगा अगर मेरा इंतकाल पहले हो तो मेरी खबर में अमीर खुसरो को भी दफन किया जाए, और अगर अमीर खुसरो उससे पहले गुजर जाए तो मैं चाहूंगा कि मैं उसकी खबर में आ जाऊं। कहीं शरीयत इजाजत कमाल हो गया मोहब्बत एक अंदाज के खास पर दोनों का दफन है, और ये दोनों हजरत निजामुद्दीन जो बस्ती निजामुद्दीन कहलाती है वो हजरत निजामुद्दीन का मजार है, और उस मजार के माइंड में वो जब हजरत निजामुद्दीन हो गया का इंतकाल हुआ तो ये बेकार के सफर पर थे। वापस आए तो उन्होंने बहुत बेहतियारी के साथ उन्होंने अपने पीर की कब्र पर बहुत ही बेबालिखाना अंदाज से उन्होंने अपने आप को गिरा दिया और लौटने लगे, उनके सवाल से निकला कि गोरी सोए सिर मुख पे डाले केश, चल भाई खुसरो चल भाई खुसरे देश आप में रहे कभी चौबीस। अब खुसरो अपने देश में नहीं, अपने हमारा देश कौन सा है, एक लतीफा आपको अर्ज करता हूँ, गालिब हमेशा शराब पिया करते थे और किसी ने पूछ लिया अरे यार ये शराब तो हराम है और आप तो जानना चाहेंगे, गालिब ने कहा नहीं नहीं मैं जानना में ले जाऊंगा। कहा क्यों, उन्होंने कहा कि आपको पता है आदम कहाँ से निकाले गए थे, तो उन्होंने कहा कि जन्नत से, तो फिर आदम अपने ही मकाम पर रहेंगे तो जानना में क्यों कहूंगा। ये गालिब के फजल से आप लोगों ने
का मुझे समातों में मुझे मौका दिया गया, मुझे सुनाने का मौका दिया गया कि मुझे जैसे तारीफ मुझे कुछ बोलना नहीं आता, सिर्फ आप लोगों की मोहब्बत ही मुझसे होती है। मैं परवरदिगार से दुआ करता हूँ कि परवरदिगारा हमारी इज्जत और आबरू की हिफाजत करना, हमारे ईमान और हमारे अमल में एक सानियत करना, हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से सरफराज करना, हमारे दरमियान जो बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा, हमारे दरमियान जो हजरात खर्चदार हैं खर्चवार हैं उनके जो उनके घरों में लड़कियां बैठी हैं परवरदिगारा उनके गैर से कोई इंतजामात फरमा, उनके अहलो आयाल को खुशी और शरतों से इंतजार कर, रबना जलम ना अंफुसना वलम तग़फिरलना वतरहमना लकुन मिनल ख़ासिरीन, ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. اخر میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ احساس سے نوازا، حضور نے مجھے موقع دیا کہ میں بہت خوش ہوں. جزاک اللہ.